देखिए, जिसमें कोई शक नहीं है कि इसराइल के वज़ीर आज़म नेतन्याहू के अगर आप बयानात देख लें, बार बार वो डोनाल्ड ट्रंप साहब को जो है वो इसी चीज़ पर लाने की कोशिश कर रहे थे कि भाई वो आपने देखो, अगर डोनाल्ड ट्रंप की एक प्रॉब्लम है वो, और बड़े लोगों की ये प्रॉब्लम होती है कि जितना भी उनको थोड़ी सी ना फ्लैटरी करो, चमचगिरी करो, खुशनुदी करो तो वो खुश हो जाते हैं। और मेरे ख्याल में डोनाल्ड ट्रंप का भी ये प्रॉब्लम है कि नेतन्याहू ने जिस तरीके से पहले शहद लगाई और जिस तरीके से बातें की, उनका वीडियो का अगर पैगाम देख लें तो आपको अंदाज़ा हो जाएगा। इस वक्त सिचुएशन ये है कि डोनाल्ड ट्रंप या नेतन्याहू, क्योंकि मैं पहले भी अपने वीलॉग्स में बार बार ये बात कर चुका हूँ कि इसराइल की कोई औकात नहीं है। ये वैसे आपके मुसलमान हुक्मरान जितने भी हैं वो डरे हुए थे, सहमे हुए थे, और उस खौफ को, उस भरम को तोड़ने का काम ईरान ने किया है। और इसराइल को सबसे बड़ी परेशानी क्या है, मैं थोड़ा सा आपके सामने रख लेता हूँ। उसकी परेशानी ये है कि इसराइल चाहता है कि वो इसराइल से शुरू होकर पाकिस्तान के बॉर्डर पर जो है अपना एक तसल्लुत कायम कर सके। वो चाहता है ये। अभी आप देखें कि अहमद रज़ा शाह पहलवी का जो बेटा है, उसके बयानात को अगर आप देखें, जिस तरीके से उसकी बारहा अमेरिकन के साथ मुलाकातें हो रही हैं, जिस तरीके से इजराइलियों के साथ मुलाकातें हो रही हैं, और कल उन्होंने जो एक घटिया किस्म का बयान, जो उनके वालिद साहब ने जिस तरीके से ईरान में जुल्म किए हैं अपने इक़्तिदार को बचाने के लिए, उसी तरह उसका बेटा भी ये कह रहा है कि नेतन्याहू ने जो दहशतगर्दी की है वो बिल्कुल ठीक थी, बिल्कुल एक्यूरेट थी, और मैं उसको सपोर्ट करता हूँ। तो एक कोशिश ये है कि एक रिजीम चेंज कर दिया जाए ईरान में। जिस तरीके से इराक में आपने देखा एक वेस्टर्न गवर्नमेंट आई है जिससे कोई खौफ नहीं है उनको, ना कोई डर है, अमेरिकन के अड्डेज वहाँ पे हैं। इसी तरह शाम में जोलानी जो एक दहशतगर्द था, जिस पर $12 मिलियन के इन्वेस्टमेंट, यानी उन पर इनाम था अमेरिका का, जिसने कई लोगों के सर काटे थे, आज उस जोलानी की कल स्टेटमेंट देख लीजिएगा। उस स्टेटमेंट में वाज़ेह तौर पर लिखा है कि भाई हम इसराइल के साथ खड़े हैं। यानी आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि वो चाहते हैं कि अब एक अकेला ईरान जो बचा है, जो रेजिस्टेंस की एक बहुत बड़ी अलामत है। तो क्योंकि मिस्र की बात करूँ तो मिस्र ऑलरेडी भी वेस्टर्न ग्रुप में है, पाकिस्तान ऑलरेडी वेस्टर्न ग्रुप में है, तो हमसे तो कोई खौफ उनको नहीं है। खौफ है तो वो ईरान से है, और ईरान की मज़ाहमत से है। तो नेतन्याहू चाहता ये था अब कि जो ईरान है उनके जो जौहरी तनसीबात हैं उनको निशाना बनाया जाए। अब इस सारी जंग में अगर हम देखें, नेतन्याहू को ईरान एक बहुत बड़ा कमज़ोर मुल्क लग रहा था, लेकिन अभी तक जो मैं जितने भी मुबसरीन को पढ़ रहा हूँ, जो मेरी रिसर्च है, उस रिसर्च के मुताबिक अभी तक इसराइल को कोई ऐसी खातिर खा कामयाबी नहीं मिली जिसकी वजह से मैं ये कहूँ कि बिल्कुल हाँ, यस, इसराइल कामयाब हो गया और उन्होंने कोई जौहरी जो तनसीबात थे उनको बड़े तबाह किया है। अगर वो तबाह होते तो यकीनन वहाँ से जो जहरीले गैस थे वो खारिज होते, तबकारी होती, नुकसान होता। एज इट इज़ चीज़ें हमें नज़र नहीं आ रही है। हाँ, ईरान ने, क्योंकि दुनिया के जितने भी अखबारें मैंने आज खोली हैं सुबह सवेरे, तो मैं देख रहा था कि दुनिया ने लिखा है इस चीज़ पे है। हालांकि आप देखें कि अब अमेरिकन बोलने भी वो खामोश नहीं बैठे, वो भी बात कर रहे हैं कि भाई ईरान ने जो तगड़ा वार किया। अब देखें 10 से ज़ायद ताकतें हैं, उनको अबूर करके ईरान जाके तेल अबीब और इसी तरह हीफा और इसी तरह दीगर जो इलाके हैं, गलील के पहाड़ हैं या आसपास जो इलाके, उन सबको वो निशाना बनाता है। और फिर निशाना सिर्फ नहीं बनाता बल्कि वो टारगेट अचीव कर रहा है। और दूसरी बड़ी बात, यहाँ पे कोई लंडे के जो लिबरल हैं पाकिस्तान में, पता नहीं ये इस किस्म के लोग भी बड़े बैठे होते हैं माजरत के साथ, जिनको बड़े पैसे बाहर से मिलते हैं, वो कहते हैं कि ईरान जो है वो सिविलियन पे वार कर रहा है। मुझे एक बात बताएं, क्या इसराइल ने सारे सिविलियन को नहीं मारा है? 1 लाख बारूद टन फेंका है और 60,000 से ज़ायद जाने वो ले चुका है मासूम बच्चियों की, और 1 लाख से ज़ायद लोग मलबे तले छुपे हुए हैं, गायब है, पता नहीं चल रहा है। तो वो इनको नज़र नहीं आता है। लेकिन ईरान, अच्छा, ईरान जो सिविलियन पे वार कर रहा है, इसकी मैंने ट्वीट ऑलरेडी इस पर किया, मेरा ट्वीट कोट कर सकते हैं। बाकायदा सिविलियन के अंदर जो है वो इसराइल ने अपने इंटेलिजेंस बेस इदारे बनाए हुए हैं, दीगर तनसीबात उनकी सिविलियन के अंदर है। अब जो बात आपने सवाल किया, मैं उसी तरफ आ जाता हूं कि डोनाल्ड ट्रंप की अचानक एंट्री ये बड़ी ख़तरनाक हो सकती है। दुनिया तीसरी जंग अज़ीम की तरफ जा रही है अगर डोनाल्ड ट्रंप ये, क्योंकि डोनाल्ड ट्रंप की एक ऐसा लड़का है जिसके बारे में कल न्यूयॉर्क टाइम ने लिखा है कि ये एक शरारती सा बच्चा है जो खुश होता है अपनी छोटी मोटी शरारतों पे, कि भाई मेरी फलां ने तारीफ़ कर दी, मैं बड़ा, एक जोकर टाइप उन्होंने बोला कि एक जोकर है, वाकई एक जोकर है। सो
ڈونلڈ ٹرمپ کے خلاف احتجاج شروع ہو چکے ہیں مختلف جگہوں میں۔ امریکنز کہتے ہیں کہ ہم اس لڑائی میں ہم نہیں لڑیں گے، نیتن یاہو نے ہمیشہ میں استعمال کیا ہے۔ اب امریکہ کی ایک اور پرابلم ہے، میں بتاؤں آپ سب کو، کیونکہ عوام اس وقت جو ہے وہ نہیں چاہتی ہے جنگ، بہت سارے سینیٹرز بھی، لیکن پالیٹکس جو ہے اس میں یہودی لابی کا بہت بڑا امپیکٹ ہے، اور امریکنز کے پولیٹیشین، امریکہ کی اسٹیبلشمنٹ یہ اینٹی جو ہے یہودی یعنی جوش پالیسی کے بالکل نہیں جا سکتے ہیں۔ تو اگر ٹرمپ کی انٹری ہوتی ہے اور وہ ایران کی طرف آتا ہے تو یاد رکھیے گا کہ بہت بڑے بڑے اڈے جس میں تقریباً 45,000 کے قریب فوج امریکن بیٹھی ہے، ان کو ایک ساتھ نکالنا، پھر اتنے اڈوں کو جو ہے خالی کرانا، یہ بڑا مشکل ہو جائے گا۔ ایران ان کو ضرور ٹارگٹ کرے گا، اور اس طرح میں ایک اور بات آپ کے سامنے رکھوں کہ اس جنگ میں رشیا، چائنا آلریڈی اس جنگ میں بیہائنڈ دا سین کھڑا ہے، ایران کا ساتھ دے رہا ہے۔ بے شک مسلمان ممالک صرف دعویٰ کر رہے ہیں، کھوکھلے دعوے کر رہے ہیں، حقیقت یہ ہے کہ ابھی تک کسی کی انٹری نہیں ہوئی ہے۔ ہاں، کچھ لوگوں سے جو ہے ٹویٹ کرانے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ فلاں اسلامی ملک جو ہے ایران کی معاونت کر رہا ہے، یہ صرف ڈھکوسلا ہے، عوام کو بیوقوف بنایا جا رہا ہے، صرف چورن بیچا جا رہا ہے، حقائق اس سے کافی دور ہیں۔ یس، رشیا اور چائنا کیونکہ چودراہٹ بھی اپنی قائم رکھنی ہے، تو معاملہ جو ہے مجھے لگ رہا ہے کہ یہ بڑا خطرناک ہوگا، اور یہ تیسری جنگ عظیم کی طرف یہ معاملہ جائے گا اگر ٹرمپ غلطی کرے گا، اور اس کا خمیازہ، اور شاید میری اسیسمنٹ یہ ہے ناظرین، میں سمجھتا ہوں کہ خاتمے کا ٹائم کبھی نہ کبھی عروج کے بعد زوال ہے، اور جتنا ظلم امریکہ نے اور اسرائیل نے دنیا پر کیا ہے وہ شاید کسی نے کیا ہو۔ دیکھیں، دنیا تو اس کی لپیٹ میں آئے گی، اور یقیناً دنیا پہ اس کے بہت برے اثرات ہوں گے، خاص کر مغربی دنیا اس سے اثر انداز ہوگی۔ کل جس طریقے سے آپ نے دیکھا ہے کہ میں آپ کو ویڈیو بھی آپ دکھا سکیں تو دکھا دیں کہ کل تل ایویب پہ رات کو جو حملے ہوئے ہیں اس میں بیلسٹک میزائل کا بے دریغ استعمال ہوا ہے، اس میں ایران نے خودکش ڈرون کا استعمال کیا، اور پھر وہاں جو آئرن ڈوم سسٹم تھا، آئرن ڈوم سسٹم کو اگر آپ دیکھیں تو اس آئرن ڈوم سسٹم کی واٹ لگائی ہے آئرن ڈوم سسٹم نے خود۔ اب آپ کو پتہ ہے کہ آئرن ڈوم سسٹم اتنے سب کچھ انگیج نہیں کر سکتا ہے، اور اس کی قیمت بھی بڑی زیادہ ہوتی ہے ایک میزائل کو انٹرسیپٹ کرنا۔ تو کل آپ نے ویژول میں بھی کوشش ہم کریں گے کہ آپ کو دکھا دیں کہ کس طریقے سے وہ خود کے میزائل خود پہ گرا رہا ہے۔ تو یہ بدقسمتی ہے اسرائیل کی اس وقت خود کی۔ اور تو کل آپ نے دیکھا کہ یہ ویڈیو میں بھی آپ کو دکھا رہا ہوں کہ وہاں پہ صحافیوں کو جس طرح گرفتار کیا جا رہا ہے، بلیک آؤٹ ہے، انٹرنیٹ بند کر دیا گیا ہے، شیلٹر میں چھپے لوگ بڑی پریشانی میں بیٹھے ہیں، حالانکہ پہلے دنوں میں تو وہ مستیاں کر رہے تھے، لیکن اب ان کو لگ رہا ہے کہ بھئی سائرن بجتے ہیں، دھماکے ہوتے ہیں، نقصان، ملبے تلے لوگوں کو اٹھایا جا رہا ہے، لاشیں اٹھائی جا رہی ہیں۔ تو بھئی یہ کوئی آسان کام نہیں ہے۔ ایرانی تو میں پھر یہ بات کروں کہ ایرانی وہ قوم ہے، کیونکہ میں امام حسین جی کی ہسٹری میں نے پڑھی ہے، اور یہ وہ لوگ ہیں جن کو مارے پڑی ہیں ساری عمر، اور یہ مار کھا کے یہ بڑے بہادری سے دوبارہ اٹھ جاتے ہیں، دوبارہ سے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ یہ مٹی سے جڑے لوگ ہیں، تو مٹی سے جڑے لوگوں کو آپ کبھی مٹی سے دور نہیں کر سکتے۔ افغانستان میں آپ نے دیکھا جس طریقے سے امریکہ نے مار کھائی، وہ آپ کے سامنے ہے، نیٹو سب بھاگ کے یہاں سے چلے گئے۔ ایران ایک الگ قوم ہے، معذرت کے ساتھ ایک الگ قوم ہے، بڑی تگڑی قسم کی قوم ہے، اور ان میں اپنے نظریات، اور خاص کر آیت اللہ خمینی صاحب جو ہیں یا خامنائی صاحب جو ہیں، ان کے جو نظریات پہ کاربن لوگ ہیں، وہ ابھی آپ دیکھیں کہ کل ڈونلڈ ٹرمپ نے صبح صبح جب یہ اعلان کیا کہ بھئی تہران کو خالی کر دو، اب آپ ویڈیو میں دیکھیں، ویڈیو آپ دیکھیں، یہ لوگ نکل آئیں اور یہ کہتے ہیں کہ بھئی ہم اپنے حکومت کے ساتھ ہیں۔ تو یہ جذبہ آپ کو اسرائیل میں نظر نہیں آئے گا۔ اسرائیل میں یہ جذبہ آپ کو نظر آ رہا ہے، یہ جو لوگ، اب تھوڑا سا میں کہتا ہوں دکھا دیں یہ ویڈیو آپ نے دیکھی ناظرین، اس میں یہ بڑے تیس مار خان بن کے یہ فرانس کے ایئرپورٹ سے نکلتے ہیں اور یہ کہتے ہیں اسرائیل زندہ آباد، وہاں سے لوگ کھڑے ہیں فرانس کے لوگ، وہ کہتے ہیں اسرائیل مردہ آباد، اور ساتھ میں نعرہ لگاتے ہیں فری فلسطین۔ سو دنیا بھر میں اس وقت اسرائیل کی رسوائی ہو رہی ہے، اور کہیں نہ کہیں اچھا ایک اور چیز جو میں آخری جملے میں کنکلوڈ کر دوں اس چیز کو، کہ بھائی اگر یہ جنگ ختم ہوتی ہے تب برتری واضح طور پر جو ہے وہ ایران کی ہوتی ہے، پوری دنیا اس پہ لکھ رہی ہے، میں نہیں کہہ رہا ہوں، اور نہ میں آپ لوگوں کو خوش کر رہا ہوں، میں وہی باتیں کرتا ہوں جو میں پوری دنیا کو سرچ کر کے پڑھ کے آپ کے سامنے رکھ لیتا ہوں۔ میرے اپنے جذبات ہو سکتے ہیں، شاید وہ ایران کے ساتھ ہوں، شاید وہ پاکستان کے ساتھ ہوں، شاید میں پیدا مسلمانوں میں ہوں تو مسلمانوں کے میں زیادہ قریب ہوں، یہ بھی ہو سکتا ہے، لیکن میں اپنے نظریات کو ہٹ کر میں صرف یہ بات کرتا ہوں کہ دنیا یہ بات کرے کہ ایران اس وقت عروج پر ہے، جیت اس کا مقدر ہے، اور اگر ڈونلڈ ٹرمپ غلطی کرے گا تو دنیا تیسری جنگ عظیم کی طرف جائے گی، اور پوری دنیا کو اس کا خمیازہ بھگتنا پڑے گا۔